یا صفوی و دیگر مقتدر مفتیان کرام علماء کرام. لیکن یہ جذبہ ہمارا خاموش ہو جاتا ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے تارکامی پہمانی نے عمل زیادہ کر لہذا اشی گرن کیوں سن شو قریب ڈوڑ وری بند نظر بند یہ حضی پنیس گرس منز آتوارس منز یس گوڑنی چھے اس مطالبہ کران چھے گورنمنٹس یہ سوری فورم یوزن قریب قریب تمام کشمیر کی طرف نمائندہ فورم چھو یہ چھو گزارش کران گورنمنٹس کہ سون سربراہ تو بیئی سون میروائز مولانا ڈاکٹر عمر فاروق صاحب مدذلہ العالی امگسن انفوئی رہا کر ہمارے محترم قائد ڈاکٹر میروائز صاحب کی نظربندی کا معاملہ ہے. مولانا ڈاکٹر محمد عمر فاروق صاحب آسن بنفس نشین حالات چھے یعنی ان کیس کیا شنٹی ماں ڈاکٹر عمر فاروق صاحب رہا کر نہیں نہیں اور آس پر تشیس فوری امید متوقع ضرور توقع ہے تھا وان کہ انشاءاللہ اقرب وقت سندر قریبی وقت سندر آسن تیم ایسے اندر موجود ہے. وہ وبائی بیماریوں کی طرف ہوتا ہے جس طرح وبائی بیماری پہلے کمزور افراد پر حملہ کرتی ہے لیکن بعد میں کوئی گھر نہیں بچتا جس میں یہ وبائی بیماری داخل نہ ہو. اس کو رہا کیا جائے تاکہ آنے والے دنوں میں خصوصاً ماہ رمضان میں وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرے. یس لوکل سطحس پہ مال سطحس پہ جوانن انوالو کرنا کرا مومنن انوالو کرا مومن جوانن انوالو تکیز تو یہ تو وانان چھو تو یمن خطاب چھو کران تم چھنا آسان تم یم متاثر چھ آسان. الحمدللہ یہ میروائز صاحب تھرو آو ورلڈ اخ سا پرسنالٹی سا اخ شخصیت یمس الحمدللہ کشیری یوت زانن چھن کی یمس الحمدللہ بیرونی ممالک تہ الحمدللہ زانن چھ کا فیس بک چلاون اور سوشل میڈیا چلاون اور سلے کی تاس پر فقط تہر عمر صاحب کو رہا کرو یہی کرے اس بناون تم اخ تحریک اور اضطراب کا اظہار کرتا ہے کہ میروائز کا لگاتار نظر بندی کے سبب جموں کشمیر کے سب سے بڑے دینی اور روحانی مرکز جامع مسجد سری نگر کے ممبر و محراب گزشتہ 82 جمعہ سے قال اللہ قاض اللہ کی دعوت و تبلیغ کے حوالے سے خاموش رکھا گیا ہے. اخلاقی اصولوں کے بھی خلاف ہو انسانی اقدار کے بھی خلاف ہو حقوق انسانی کے بھی خلاف ہو اس پر گفتگو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. رہا یون کرنا تیز نظر بندی گھی فوراً خطاب ختم یون کرنا بیچ تم مذہبی فریض نومر رت سٹھا اہم عبادتک